بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں فیاض. سے دوستو ہم چکن کی بہت ہی یمی اور یونیک ریسپی لے کر آئے ہیں, انشاءاللہ یہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی. دوستو یہ ہمارے پاس پین ہے جس میں 2 ٹیبل سپون کالی مرچ کو ہم نے 1 منٹ کے لیے روسٹ کر لینا ہے, جس سے اس کا جو فلیور ہے بہت زیادہ بڑھ جائے گا. اور اس کے بعد ہم نے اس کو کوٹ لینا ہے, اور اس کو اتنا زیادہ نہیں کوٹ لینا کہ یہ پاؤڈر بڑھ جائے, اس کو ہم نے دردرا سا رہنے دینا ہے. تو آپ کو دکھاتے ہیں, یہ دیکھیے اس طرح سے یہ ہو جائے گی. اور اب ہم نے کیا کرنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بول میں 1 ٹی اسپون ایڈ کر دیں گے کالی مرچ, اور 2 ٹیبل سپون ایڈ کر دیں گے کٹا ہوا ادرک اور لہسن, اور 2 ٹیبل سپون جائے گا اس میں دہی, اور اس میں لیمن نچوڑ دیں گے, لیمن جائیں گے اس میں 2, اور پھر اس میں ایڈ کریں گے 1/2 ٹی اسپون نمک, اور پھر ہم نے اس کو مکس کر دینا ہے. تو اس سے بہت ہی شاندار قسم کا بیٹر تیار ہو جائے گا, جو اس ریسپی کو بہت ہی اچھا ٹیسٹ دے گا. تو اس طرح سے یہ تیار ہے. اب ہم نے کیا کرنا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, 1 کلو چکن لیں گے ایک بال کے اندر, اور اس میں اس بیٹر کو ایڈ کر دیں گے, اور ہاتھوں کے ساتھ اس پر لگا دیں گے. چکن کا کوئی بھی حصہ بچنا نہیں چاہیے. تو یہ دیکھیے اب ہم نے کیا کرنا ہے, اس کو کم از کم 1 گھنٹے کے لیے رکھ دینا ہے ڈھکن لگا کے, تاکہ اس کی جو میرینیشن ہے وہ بہت ہی شاندار طریقے سے ہو جائے. تو اس کے اوپر ڈھکن لگا دیتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے, یہاں ہمارے پاس کڑھائی ہے جس میں جائے گا 5 سے 6 ٹیبل سپون کوکنگ آئل, اور 2 بڑی الائچی ایڈ کر دیں گے جس کو ہم نے تھوڑا سا کوٹ لیا تھا, اور 3 لونگ ایڈ کر دیں گے, 1 انچ دار چینی ایڈ کر دیں گے, اور اس کو اس آئل کے اندر تقریباً 30 سیکنڈ کے لیے روسٹ کریں گے, اور 3 چھوٹی الائچی بھی ایڈ کر دیں گے جو اس کی خوشبو بھی بہت اچھی کر دیں گی. پھر اس میں اس میرینیشن میں رکھا ہوا گوشت ایڈ کر دیں گے, اور پھر ہم نے اس کو اس کے اندر روسٹ کرنا ہے اچھے طریقے سے, اس کی بھنائی کرنی ہے, اور تب تک کریں گے جب تک اس پر اچھے سے گولڈن کلر کے ڈاٹس نہیں آتے. تو یہ دیکھیے اس طرح ہم اس کو روسٹ کرتے جائیں گے, تقریباً 5 سے 6 منٹ کے لیے ہم اس کی بھنائی کریں گے اس طرح سے, اور پھر اس میں ہم دہی ایڈ کر دیں گے, دہی جائے گی اس میں 1/2 کپ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور دہی کو اس کے اندر ہم نے مکس کرنا ہے, اور یہیں پر تقریباً 3 سے 4 سبز مرچی ایڈ کر دیں گے, اور پھر ہم نے اس کے اوپر ڈھکن لگا دینا ہے تقریباً 15 منٹ کے لیے, تاکہ گوشت اچھے طریقے سے گل جائے, اور درمیان میں 1 سے 2 بار ہم ڈھکن اٹھا کر اس کے اندر چمچ ہلا دیں گے تاکہ گوشت جلے نہیں, رکھ دیتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہاں پر 15 منٹ گزر چکے ہیں, تو الحمدللہ چکن بہت ہی اچھے طریقے سے گل چکا ہے, اور اب باری ہے اس کو خوبصورتی دینے کی, اس کو چمک دینے کی. تو یہاں ہمارے پاس پانی ہے جس میں 1 ٹی اسپون ہم کارن فلور ایڈ کر دیں گے, اور پھر اس کو اس کے اندر مکس کریں گے, اس کے اندر پکائیں گے, اور 1/4 ٹی اسپون اس میں ایڈ کر دیں گے کالی مرچ کوٹی ہوئی. تو اب ہم اس کو پکائیں گے اس کے اندر کارن فلور کے ساتھ, اس میں بہت ہی شاندار قسم چمک آ جاتی ہے, اس کے ٹیسٹ کو بھی اور اس کے لک کو بھی بہت ہی زیادہ رچ کر دے گا. تو اس کو اس کے اندر پکانا ہے تقریباً 2 منٹ کے لیے مزید. تو اس طرح سے دوستو چینل پر ہیں, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو بھی لائک کیجیے گا. اور اب ہم اس میں فائنل میں ایڈ کرنے والے ہیں سبز دھنیا 1 سے 2 ٹیبل سپون باری کٹا ہوا. تو اب ہم اس کو مکس کر دیتے ہیں, اور آپ کو دکھاتے ہیں کس طرح سے بن کر تیار ہوئی ہے. تو یہ دیکھیے الحمدللہ اب یہ بن کر تیار ہو چکی ہے. اب ہم نے فلیم بند کر دینا ہے, اور آپ کو دکھاتے ہیں اس کی فائنل لک, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو الحمدللہ الحمدللہ بہت ہی ٹیسٹی, بہت ہی مزہ, بہت ہی ٹینڈر. تو آپ کو دکھاتے ہیں اس کا لیگ پیس کس طرح سے گل چکا ہے. تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ دیکھنے میں بہت ہی لذیذ ہے, بہت ہی ٹیسٹی ہے. تو یہ دیکھیے بہت ہی شاندار طریقے سے گل چکا ہے. بریک فاسٹ ریسپی کے لیے, ڈنر ریسپیز کے لیے, چکن ریسپیز کے لیے, ایگ ریسپیز کے لیے, پوٹیٹو ریسپیز کے لیے, اور اسٹریٹ فوڈ کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے, دیجیے فیاض.